السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قسط نمبر 657، آغاز دعوت، علماء کرام سے خطاب، استحکام شریعت، دعوتی محنت پر منحصر ہے، مسلمانوں کو دعوتی کام کی وجہ اور اس کا حکم، دعوتی کام اور اس کا اسلوب۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد، آغاز دعوت سے دنیا میں کھلبلی۔ انسان کے تاریخی دور میں جب اسلام ایک انقلاب بن کر آیا تو کیا مشرق اور کیا مغرب اور کیا شمال اور کیا جنوب، سب طرف ایک ہنگامہ بپا ہو گیا، اور جو لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاتھ پر مشرف با اسلام ہوئے، وہ اپنے دستور حیات کو، اپنے تمدن اور ثقافت کو، اپنی قومیت اور وطنیت کو، یہاں تک کہ اپنی مادری زبانوں تک کو پس پشت ڈال دیا اور صبغت اللہ یعنی اللہ کے رنگ میں رنگ گئے۔ کہاں وہ انسانیت سوز زندگی گزارتے تھے اور اب گوشہ اسلام میں اطاعت کے مدارج طے کر رہے ہیں، اور اپنے فہم و ادراک کو پیچھے چھوڑ چھاڑ کر ان کی زبان پر اب صرف دو ہی بول جاری ہیں، سمعنا و اطعنا، تیسرا بول وہ جانتے ہی نہیں تھے، کیونکہ ان کے قائد اعظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت بابرکت اور نصیحت آمیز باتیں، شفقت سے بھری مجالس اور ہمدردی سے بھری نظریں اور تکلم اور انصاف جو ان بدوؤں کو ہر روز میسر آتا تھا، کیسے زندگی نہیں بدلتی۔ انہیں الکتاب یعنی قرآن مجید جو ملی ہوئی تھی، اس کی تعلیمات یہی تو تھی، جیسا کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ، اور ہم نے آپ کی طرف جو حق کے ساتھ یہ کتاب نازل فرمائی ہے، جو اپنے سے اگلی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے اور ان کی محافظ ہیں۔ لطیفہ، پچھلی کتابیں دو کام کرتی تھی، ایک تو یہ کہ اپنے سے پہلے کی کتابوں کی تصدیق کرتی تھی، دوسرے یہ کہ آگے آنے والے نبیوں کی بشارت دیتی تھی۔ مصدقا لما بین یدیہ من التوراۃ و مبشرا برسول یأتی من بعد اسمہ احمد، انجیل تصدیق کرتی ہے تورات کی، منزل من اللہ ہونے کی، اور بشارت دیتی ہے آنے والے نبی کی کہ ان کا نام احمد ہے۔ اور قرآن مجید صرف ایک ہی کام کرتا ہے، وہ یہ کہ اپنے سے پہلے کی کتابوں اور نبیوں اور رسولوں کی تصدیق کرتا ہے۔ اب آگے نہ نبی آنے کا اور نہ ہی کوئی کتاب۔ ما کان حدیثا یفترا ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ، یہ قرآن جھوٹ بنائی ہوئی بات نہیں، بلکہ یہ تصدیق ہے ان کتابوں کی جو اس سے پہلے نازل ہوئی۔ کھول کھول کر بیان کرنے والا ہے ہر چیز کو، اور ہدایت اور رحمت ہے ایمانداروں کے لیے۔ سن 1990 میں اکھنڈ یوگوسلاویہ کے شہر سرائیو میں کرسچن مشنری کے ایک گروپ سے دوران دعوت یہ نقطہ پیش کیا گیا۔ انہوں نے بائبل اور قرآن کے بیانوں کا مطالعہ کیا، دو دن بعد آئے اور کہا کہ پچھلی کتابوں میں اور قرآن میں یہ کتنا نمایاں فرق ہے، اور کہنے لگے کہ احمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی اور رسول اور قرآن مجید کو آخری کتاب مانے بغیر کوئی چارہ نہیں۔ الحمدللہ کہ سارا گروپ مشرف با اسلام ہوا۔ یہ واقعہ تو ایسے ہی درمیان میں آ گیا، وہ بھی اس لیے کہ دائیوں کے سامنے ایسے واقعات اور سوالات نہ چاہتے ہوئے بھی سامنے آ ہی جاتے ہیں۔ اس واقعہ اور اس نقطے سے کافی رہبری مل سکتی ہے۔ واقعتاً واللہ یہ کام علماء کرام ہی کا کام ہے۔ اگر احقر کو اپنے اساتذہ کی جوتیوں میں پڑے رہنے کا عرصے دراز میسر نہ آتا تو یہ علمی جواہر پارے کہاں سے نصیب ہوتے، اور اس اولاد آدم کے گروپ کو آخری نبی اور آخری کتاب کی نشاندہی کیوں کر کرائی جاتی، اور کس طرح یہ مشرف با اسلام ہوتے۔ علماء کرام سے خطاب۔
علماء کرام اپنے خول سے باہر نکلے اور میدان دعوت میں خلابازیاں لگائیں تو امت محمدیہ کا کس قدر بھلا ہو اور کس قدر بنی نوع انسانی آپ کے علم سے مستفید ہوں۔ یوں تو بہت اچھی ہے مکتب کی فضا، لیکن بنتے ہیں بیابان میں فاروقی اور سلمانی۔ مولانا الیاس صاحب نور اللہ مرقدہ بھی تو ایک عالم دین تھے کہ جن کی دعوت والی فکرے سارے عالم میں دعوتی محنت کو جاری و ساری فرما دیا۔ اگر اسی طرح دیوبند اور دوسرے مدارس کے سارے مفتیان کرام اور علماء عزام اور مشائخ وغیرہ اگر سبھی کی فکرے عالمی دعوتی لائن پر مجتمع ہو جاتی، استحکام شریعت دعوتی محنت پر منحصر ہے۔ دعوت و شریعت کو مستحکم بنانے کے لیے ترغیب دی جا رہی تھی، وَأَنِحْكُمْ بِمَا أَنزَلُ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، آپ ان کے معاملات میں اللہ کی طرف سے نازل کردہ وحی کے مطابق فیصلے کیا کیجئے، اور اس ترغیب کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ترہیب کا معاملہ بھی چل رہا تھا۔ وَلَيْنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اگر آپ نے باوجود اپنے پاس علم آ جانے کے پھر ان کی خواہشوں کی پیروی کی تو اللہ کے پاس آپ کا نہ تو کوئی ولی ہوگا اور نہ کوئی مددگار۔ یہ آیت مبارکہ ایک قسم کی وارننگ ہے مفتیان کرام اور منصف صاحبان کے لیے کہ قضیہ اور فیصلہ چھوٹا ہو کہ بڑا، انفرادی ہو کہ اجتماعی، مبنی بر انصاف ہو، حدود اللہ کی پاسداری کا اہتمام ہو، فیصلو فتووں میں جانبداری اور سیاست و مداہنت اسلامی عدلیے کو اور مسلمانوں کو ہزار بار قتل کرنے سے بڑا جرم ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسلامی انقلاب کا اثر یہ ہوا کہ اقوام عالم میں مختلف مذاہب کے معماروں نے مختلف ناموں سے اپنی تحریکوں میں اثر نو روح پھونکنے کا کام انجام دینا شروع کیا۔ ہندوستان میں گرو نانک صاحب اسی اسلامی تعلیم اور انقلاب سے متاثر ہو کر ایک نئے مذہب کی بنیاد رکھی، اور برہمی سماج کے بانی رام رائے موہن نے اس اسلامی تعلیم کے بعض اصول کو لے کر اپنی تحریک کو چمکایا۔ مغربی دنیا میں مارٹن لوتھر نے اسی اسلامی تعلیم اور تحریک سے متاثر ہو کر اپنے قدیم عیسائی مذہب میں کہ جس کی روح نکل چکی تھی، اس مردے ڈھانچے کو دوبارہ زندہ کیا اور اس نئی تحریک کا نام پروٹیسٹنٹ رکھا۔ پھر کیتھولک پادریوں نے لوتھر مارٹن پر مسلمان ہونے کا فتویٰ یعنی الزام لگایا۔ دوسری طرف اللہ کی طرف سے پیغمبر علیہ السلام کو خطاب تھا، ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فتبعها، پھر ہم نے آپ کو دین کی ظاہر راہ پر قائم کر دیا سو آپ اسی پر لگے رہیں اور نادانوں کی خواہشوں کی پیروی میں نہ پڑے، اور موقع در موقع شریعت اسلامی کا تعارف اور اس کی اہمیت کا اعلان کیا جا رہا تھا۔ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ، اور جو شخص اسلام کے سوا اور دین تلاش کرے اس کا دین قبول نہ کیا جائے گا۔ اور اسی طرح مسلمانوں سے کہا جا رہا تھا، اُدْخُلُوا فِي السِّلْمِ كَافَّةً، اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ اور شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو۔ اور پھر ترغیب دی جا رہی تھی کہ صرف ظاہری طور پر یا مجبور ہو کر اسلامیت کو نہ اپنانا بلکہ پورے خلوص اور شوق سے دین اسلام کو اپناؤ، نیز پورے جوش و خروش کے ساتھ زندگیوں میں دین اور دعوت دین بیک وقت ساتھ ساتھ چل رہے تھے۔ ساری امت 100% حرکت میں تھی اور اس تیزی سے دین اور دعوت دین پھیل رہے تھے کہ انسانوں کے بنائے ہوئے سینکڑوں سالوں سے جاری طور و طریقے اسلامی نورانیت کے سامنے پھیکے پڑتے جا رہے تھے۔ یہ سب کیوں تھا؟ اس کام میں اتنی تیزی اور اتنی پھرتی کہاں سے آ رہی تھی؟ دنیا والے اس راز کو افشا نہ کر سکے، اور آج بھی پورے 50 برسوں کے بعد دعوتی کام میں یہ تیزی اللہ پاک کے حکم سے آ گئی ہے۔ ساری دنیا میں سینکڑوں جماعتیں پھر رہی ہیں، اس تیزی کی وجہ صرف اور صرف ایک ہے، اور وہ ہے نظام دعوت جسے ان مقدس روحوں نے اپنایا ہوا تھا جن سے ان کے رب نے خوش ہو کر اپنی رضا کا اعلان فرما دیا تھا، یعنی نظام سیرت طیبہ۔ بحمدللہ
دعوتی کام ما انا علیہ و اصحابی والی ترتیب پر یعنی سیرت طیبہ کے نہج پر آ گیا۔ دعوتی کام صرف کار خیر ہی نہیں ہے بلکہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ اسلام نے ہمیں جو سکھایا ہے اس کے مطابق ہم تمام انسانیت کے ساتھ خیر خواہی کریں، اور یہی چیز ہمارے پسندیدہ دین کے ساتھ حقیقی وفاداری ہے۔ ہم نے پڑھنے کے زمانے میں اپنے استاد محترم حضرت شیخ مبارک ابن سعید باعت الحضرمی رحمت اللہ علیہ سے سنا تھا کہ امت دو طبقوں میں منقسم ہے، نمبر ایک امت اجابت اور نمبر دو امت دعوت۔ ہم سب مسلمان امت اجابت کہلاتے ہیں اور دنیا بھر کے دوسرے لوگ امت دعوت کہلاتے ہیں۔ ہم پوچھتے کہ اس کا کیا مطلب ہے تو وہ فرماتے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری دنیا کو اللہ کی طرف بلایا تو ہم نے وہ پکار سنی اور اسے قبول کیا، جیسا کہ قرآن مجید میں ہے، ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار۔ اے ہمارے رب، ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا جو ایمان کی طرف بلا رہا تھا اور کہتا تھا کہ اپنے رب کو مانو، تو ہم نے اس کی بات مان لی، پس ہم ایمان لے آئے۔ پس اے ہمارے پروردگار، ہمارے گناہوں سے درگزر فرما اور جو برائیاں ہم سے ہوئی ہیں انہیں معاف فرما، اور ہمارا خاتمہ نیک لوگوں کے ساتھ فرما۔ لہٰذا ہم مسلمان امت اجابت یعنی اسلام قبول کرنے والے ہوئے۔ دوسرے لوگوں کو بھی ہماری طرح دعوت اسلام پہنچی، لیکن انہوں نے ابھی تک اسلام قبول کرنے کی رغبت نہیں ہوئی۔ جو بھی صورت ہو، بہرحال وہ امت دعوت کہلاتے ہیں۔ اب ہماری ذمہ داری ہے کہ ان تک دعوت دین صحیح شکل میں پہنچائے۔ اگر وہ حق کو پہچان کر ایمان لے آتے ہیں تو یہ ان کے اپنے فائدے کے لیے ہے، اور عام طور پر یہی دیکھا گیا ہے کہ یہ بعد میں مسلمان ہونے والے ہم پرانے مسلمانوں سے زیادہ پختے اور سچے مسلمان ثابت ہوتے ہیں۔ مسلمانوں میں دعوتی کام کی وجہ اور اس کا حکم۔ مسلمانوں میں دعوتی کام کی ضرورت اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ سارے مسلمان دعوتی کام پر کھڑے ہوں، اور نئے مسلمان جب اسلام میں داخل ہوں تو انہیں اسلامی ماحول دیکھنے اور ان میں رہ کر دینی استحکام انہیں نصیب ہو۔ اور دعوتی کام کی فرضیت کی لائن سے سب سے بڑی دلیل اور ثبوت قوم بنی اسرائیل ہے کہ یہ سب اولاد انبیاء ہے، اس وقت کے مسلمان ہیں، لیکن اسلام اور مذہب سے دور ہو کر شرک اور بدعات میں پڑ گئے تھے۔ ان کی تربیت کے لیے ہزاروں انبیاء ان بنی اسرائیل میں بھیجے گئے۔ وہی حال آج ہمارے دور کے مسلمانوں کا ہے کہ نہ ایمان کا ٹھکانہ ہے نہ اعمال کا، اور اس سے بڑی بات تو یہ کہ ان مسلمانوں کو تو ساری انسانیت کا ذمہ دار بنایا گیا تھا تاکہ ان کی دعوتی محنت کی وجہ سے سارے انسان اسلامی زندگی گزارنے پر آ جائے۔ اب ان مسلمانوں کی اصلاح کے لیے کوئی نبی تو نہیں آئیں گے، اس لیے دعوتی قافلے ان میں بھیجے جائیں گے تاکہ ان کی زندگی دین پر آئے، اور پھر ان کی دعوتی محنت کے ذریعے دوسرے مسلمان بھی دین پر آئے اور دعوتی محنت پر کھڑے ہو سکیں۔ اس لیے ہم مسلمانوں کو عبادت اور دعوت کی ایک ایسی عملی شکل اختیار کرنے کی ضرورت ہے جسے دیکھ کر ہر انسان کے اندر ایک جذبہ اور داعیہ پیدا ہو کہ مجھے بھی ایسا ہی بننا چاہیے۔ صحابہ کرام اسلام کی چلتی پھرتی تصویر تھے، ان کی دعوت بھی یہی ہوتی تھی، اور وہ یہی کہتے تھے کونو مثلنا، ہماری طرح ہو جاؤ۔ اگر ہم اسلام کی پرکشش تصویر بننے کی بجائے نفرت انگیز تصویر بنیں تو ہم انہیں یعنی امت دعوت کو گمراہ کرنے کی پوری طرح یا کچھ نہ کچھ ذمہ دار ضرور ہوں گے۔ افسوسناک بات تو یہ ہے کہ بہت سارے اہل علم مسلمانوں نے ذہنی خوش فہمیوں میں مبتلا رہ کر دعوت و تبلیغ کی امانت کا حق ادا کرنے سے گریز کیا ہوا ہے، جبکہ بہت سے مسلم علماء اور ضیاثر لوگ اپنے اقتدار اور سیاسی برتری کے چکر میں پھنسے ہوئے ہیں، جن کی وجہ سے نہ تو وہ اسلام کی خدمت کر سکے نہ ہی اس کی طرف کشش کا ذریعہ بنے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ امت اجابت اور امت دعوت کے درمیان فاصلے بڑھتے چلے گئے، تعلقات اور ہمدردی کی بجائے جھگڑے خون ریزی کا بازار گرم ہو گیا، اور صدیاں گزر گئی لیکن یہ دشمنی کی آگ سرد ہوتے نظر نہیں آتی۔ ہم خود انسانی فطرت سے اچھا گمان رکھتے ہوئے یقین رکھتے ہیں کہ اگر لوگوں تک اسلامی دعوت اور اسلامی تعلیمات صحیح رنگ میں پہنچ جائے تو ان کا رد عمل مثبت ہی ہوگا، اور وہ اسلام کو سینے سے لگاتے ہوئے ملیں گے۔ انسان کو آزاد چھوڑ دیں تو وہ فطری طور پر خدائے واحد کی طرف ہی مائل ہوتا نظر آئے گا،
بدی پر نیکی کو، جھوٹ پر سچائی کو، زنا پر شادی کو، ظلم پر انصاف کو، خود غرضیوں پر ایثار کو ترجیح دینے والا ملے گا۔ انسانی فطرت اس پھل کے مانند ہوتی ہے جو دیکھنے میں تو بڑی خوبصورت اور مزے میں شیرین، اگر درخت میں بیماری لاحق ہو جائے تو پھل کی شکل اور مزہ دونوں ہی خراب ہو جاتے ہیں۔ اس کے لیے اس درخت کے علاج کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی طرح جب فطرت انسانی بیمار ہو جائے تو اخلاقی، سماجی، سیاسی، معاشرتی خودغرضی کی بیماریاں لاحق ہو جاتی ہے۔ اس طرح اس انسانی مجسمے پر محنت کی ضرورت پڑ جاتی ہے تاکہ یہ انسان اپنی فطرت پر لوٹ آئے۔ اسی فطرتی مزاج کو یوں بیان فرمایا گیا، وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ۔ اور جب آپ کے رب نے اولاد آدم کی پشت سے ان کی اولاد کو نکالا اور ان سے انہی کے متعلق اقرار لیا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، سب نے جواب دیا، کیوں نہیں، ہم سب گواہ بنتے ہیں، تاکہ تم لوگ قیامت کے روز یوں نہ کہو کہ ہم تو اس سے محض بے خبر تھے، یا یوں کہو کہ پہلے پہلے شرک تو ہمارے بڑوں نے کیا، ہم ان کے بعد ان کی نسل میں ہوئے، سو کیا ان غلط راہ والوں کے فعل پر تو ہم کو ہلاکت میں ڈال دے گا۔ ہم اسی طرح آیات کو صاف صاف بیان کرتے ہیں تاکہ وہ باز آ جائیں۔ فائدہ، ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ عرفے کے دن نعمان جگہ میں اللہ تعالیٰ نے اسلاب آدم سے عہد میثاق لیا، پس آدم علیہ السلام کی پشت سے ان کی ہونے والی تمام اولاد کو نکالا اور ان کو اپنے سامنے پھیلایا اور ان سب سے پوچھا، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا، بلا شہیدنا، کیوں نہیں، ہم سب آپ کے رب ہونے کی گواہی دیتے ہیں۔ مسند احمد میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 272۔ عرض کرنا یہ ہے کہ بہرحال اللہ کی ربوبیت کی یہ گواہی ہر انسان کی فطرت میں ودیعت کی ہوئی ہے۔ اسی مفہوم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح بیان فرمایا، ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، پس اس کے ماں باپ اس کو یہودی، نصرانی یا مجوسی بنا دیتے ہیں۔ جس طرح جانور کا بچہ صحیح سالم پیدا ہوتا ہے، اس کے ناک کان کٹے نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے اپنے بندے کو حنیف یعنی اللہ کی طرف یکسوئی سے متوجہ ہونے والا بنا کر پیدا کیا ہے، پس شیطان ان کو ان کے دین فطرت سے گمراہ کر دیتا ہے۔ یہ فطرت یا دین فطرت، یہی رب تعالیٰ کی توحید اور اس کی نازل کردہ شریعت ہے جو اب اسلام کی صورت میں محفوظ اور موجود ہے اور ہمارے ہاتھوں میں ہے۔ اسلام کوئی نئی چیز نہیں، یہ تو تسلسل ہے نصرانیت کا، یہودیت کا، دین ابراہیم کا، سب کی ایک جیسی ہی تعلیمات ہے کہ عبد اللہ ولا تشرکو بہ شیئا، یعنی اللہ کی غلامی کرو، اس کی عبادت کرو، اس کے ساتھ اور کسی کو شریک نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ نے یہ اخذ عہد اپنی ربوبیت کی گواہی اسی لیے لی تاکہ ہم یہ عذر نہ پیش کر سکے کہ ہم تو غافل تھے یا ہمارے باپ دادا شرک کرتے آئے تھے۔ یہ عذر قیامت والے دن بارگاہ الہی میں مسموع نہیں ہوں گے اور نہ ہی کوئی عذر قبول ہوگا۔ اس سے واضح ہوتا ہے کہ انسانی فطرت میں حقیقت کو پسند کرنے اور باطل کو مسترد کرنے کی خاصیت رکھی گئی ہے، اور اگر فطرت کی آواز مدھم اور کمزور پڑ جاتی ہے تو باہر سے اس کی مدد کی جاتی ہے تاکہ انسان اپنی فطرت یعنی صحیح راستے پر گامزن ہو جائے۔ نیز فطرت تنہا ہمیشہ غلطی کر سکتی ہے، ہاں البتہ کبھی کبھی بھٹک سکتی ہے۔ ہم مسلمانوں کا یہ فرض بنتا ہے کہ دعوت کے ذریعے انسانوں کی بھٹکی ہوئی فطرت کو سیدھی راہ دکھائے، اس معاملے میں ان کی مدد کرے، حق کی تلقین کرے، اسے یاد دلائے، اور اسی بات کو قرآن مجید یوں فرماتا ہے کہ نصیحت کرتے رہے، یقیناً یہ نصیحت ایمان والوں کو نفع دے گی۔ تذکیر کے معنی بھولی ہوئی چیز کو یاد دلانے کے ہیں۔ اس طرح سمجھیں کہ عہد الست کے بھولے ہوئے سبق یعنی وعدے کو انبیاء اکرام یاد دلایا کرتے تھے، فذکر انما انت مذکر، یاد دلائیے، آپ ہے ہی یاد دلانے کے لیے۔ اس لیے علماء کی ایک جماعت کہتی ہے کہ کافر کا نابالغ بچہ مر جاتا ہے تو وہ جنت میں جاتا ہے، اس لیے کہ اس کے ساتھ تذکیری کا معاملہ نہیں ہوا، اس لیے کہ وہ صاحب ادراک نہیں تھا۔ لطیفہ، عہد الستو میں رب کے بارے میں ذکر ہوا اور دنیا میں آیا تو اسی ایمان ربوبیت کو اپنے سینے کے صندوق میں محفوظ رکھا، اور جب مرنے کے بعد قبر کے صندوق میں رکھا گیا تو پھر وہی سوال کہ تیرا رب کون ہے، یعنی دنیا میں دل کے صندوق میں جو ایمان تھا، قبر کے صندوق میں اس کے بارے میں سوال۔
بدن چونکہ ظاہری اعمال کا مکلف ہے، اس لیے عمل کے بارے میں قبر میں نہیں بلکہ حشر کے میدان میں سب کے سامنے سوال ہوگا۔ تنبیہ، انبیاء علیہ السلام تذکیری کام کرتے تھے، لوگوں کو ہدایت ملتی تھی۔ اب علماء کرام انبیاء کے وارثین ہونے کی وجہ سے ان کی گردنوں پر یہ ذمہ داری ہے کہ نبیوں کی نقل اتارتے ہوئے چل پھر کر دعوتی کام کو انجام دے، گھر گھر، قریہ قریہ، ملک ملک، اقلیم اقلیم، تبھی تو صحیح وراثت نبھانا ہوا، ورنہ سوائے خوش فہمی کے کچھ نہیں۔ صاحبہ کرام علم کے آفتاب تھے، مگر سب دعوت دینے والے تھے، دعوتی اسفار کرتے تھے، ان کا علم امت کے عموم میں داخل ہو کر دعوتی محنت کرنے سے معنی نہیں ہوتا تھا۔ اللہ ہماری دلوں کی گرہ کو کھول دے اور ما انا علیہ و اصحابی کا چلتا پھرتا نمونہ بنا دے اور ساری انسانیت کو عمومی ہدایت عطا فرمائے۔ آمین آمین آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين۔